ذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلا درود شریف اللہم صلی علی محمد و علی محمد جز اللہ عنا محمد ما هو علی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو آج ہم سیکھیں گے کہ سولس کی انورٹر 6 کلو واٹ ہائبریڈ IP65 انورٹر کی سیٹنگ کیسے کرتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ نے سروسز میں جانا ہے, اس کے بعد آپ اوپر دیکھیں لوکل آپریشن, آپ نے اس میں جانا ہے. اس میں جانے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنی بلوٹوتھ آن کرنی ہے. اب دیکھ رہے ہیں بلوٹوتھ آن کرنی ہے, لوکیشن آن کرنی ہے, اور وائی فائی ہے تو آپ کا ویسے ہی آن ہوگا. آپ نے کنیکٹ وتھ بلوٹوتھ پہ کلک کرنا ہے. آپ کے پاس یہاں پہ دو آپشنز آ رہے ہیں, تو آپ نے INV یعنی انورٹر کے اوپر کلک کرنا ہے. یہ کنیکٹنگ ہو رہا ہے, کنیکٹنگ کے بعد یہ آگے پاس ورڈ اس کا ہوتا ہے. یہاں پہ آپ نے یہ اس کا پاس ورڈ دینا ہے. پاس ورڈ دینے کے بعد کوئی بھی پاس ورڈ آپ رکھ سکتے ہیں. اگر آپ فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں تو اس کا پاس ورڈ آپ خود رکھ سکتے ہیں, اور اگر آپ یہ پہلے سیٹنگ اس کی ہو چکی ہے تو انسٹالر وغیرہ سے اس کا پاس ورڈ آپ نے پوچھ لینا ہے. ٹھیک ہے, زیادہ تر اس کا پاس ورڈ 1 سے لے کے 8 تک ہوتا ہے, تو آپ نے پھر ویریفائی کر دینا ہے. تو یہ سیٹنگ سکپ کر دینی ہے, زیادہ تر یہ آن نہیں ہوتی, آپ نے سکپ کر دینی ہے. یہ دیکھیں ابھی یہ انورٹر واپڈا سے چلا رہا ہے, اس کا سولر بند کیا ہوا ہے اور یہ واپڈا سے لوڈ چلا رہا ہے. یہ ابھی اس کی ٹیسٹنگ ہو رہی ہے. آپ نے سسٹم میں جانا ہے, سیٹنگ میں جانا ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد سب سے اوپر ہے اسٹوریج موڈ, اسٹوریج موڈ پہ کلک کرنا ہے. اسٹوریج موڈ پہ کلک کریں گے, یہاں پہ سیلف یوزڈ موڈ یعنی یہ سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اگر آپ کا گرین میٹر لگا ہوا ہے تو الاؤ ایکسپورٹ پہ کلک کرنا ہے, اگر نہیں لگا ہوا تو یہ آف رہے. اس کے بعد نیچے دیکھ رہے ہیں الاؤ گریڈ چارجنگ, یہ آپ نے آن کر دینی ہے. اور اس کے بعد نیچے سب سے نیچے دیکھیں گے نا ایڈ ٹائم سلاٹ لکھا ہوا ہے, ایڈ ٹائم سلاٹ پہ کلک کریں گے, چارجنگ ٹائم پہ کلک کریں گے. چارجنگ ٹائم پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہ ان پٹ کرنا ہے, شروع والے 20 اور آگے 23 پھر 59, اور یہ سیو کر دینی ہے. اس کے بعد پھر چارجنگ پہ جا کے شروع والا 23 پھر 59 آگے 00 00 اس کو سلیکٹ کر دینا ہے اور اس کو سیو کر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے چلے جانا ہے بیٹری سیٹنگ میں. بیٹری سیٹنگ میں جانے کے بعد آپ نے اپنی بیٹری کی ٹائپ سلیکٹ کرنی ہے. یہاں آپ کی بیٹری کی ٹائپ لیڈ ایسڈ بیٹری ہے تو لیڈ ایسڈ بیٹری, لیتھیم آئن بیٹری ہے تو لیتھیم آئن بیٹری, اور اگر بیٹری نہیں ہے تو نو بیٹری پہ کلک کرنا ہے. بیٹری کیپیسٹی سلیکٹ کرنی ہے, بیٹری کے چارجنگ اور ڈسچارجنگ امپیئر سلیکٹ کرنے ہیں. اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے اسمارٹ پورٹ میں. اسمارٹ پورٹ میں سب سے اوپر آپ نے اسمارٹ لوڈ آؤٹ پٹ سلیکٹ کرنی ہے, نیچے اس کے وولٹیج یہی رکھنے ہیں جو رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد آن گریڈ آلویز آن کو سیو کر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے نیچے کوئی چیز نہیں چھیڑنی. اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے گریڈ پورٹ میں. گریڈ پورٹ میں سب سے اوپر آپ نے گریڈ پورٹ پہ سلیکٹ کرنا ہے. گریڈ پورٹ پہ جانے کے بعد آپ نے یہاں پہ پاکستان پہ جانا ہے. پاکستان پہ جانے کے بعد جو اوپر والا ہے IEC 61727L اس کو سیو کر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے بیسک سیٹنگ میں. بیسک سیٹنگ میں جانے کے بعد آپ نے اس کو الاؤ کر دینا ہے اور اس کو سیو کر دینا ہے. تو یہ تقریباً آپ کی ساری سیٹنگ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, آپ اس میں آپ کو کوئی بھی پریشانیاں پوچھ سکتے ہیں. سٹوریج موڈ پہ جو ہے آپ کوشش کریں کہ نیچے والے جو ہیں یہ ایڈ ٹائم سلاٹ ہیں, اگر یہ نہیں بھی کریں گے تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, کر دیں گے تو بہتر ہے, نہیں بھی کریں گے تو اس میں کوئی, زیادہ تر جو آپ کو انسٹالر ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ نہ کریں تو یہ نہیں کریں گے تو کوئی اس میں وہ نہیں ہے کہ کرنی چاہیے, نہیں کریں گے تو اچھی بات ہے نہیں کریں. یہ میں نے خود کیا ہوا تھا کہ اس کے ٹائم سلیکٹ کیا ہوا تھا کہ بیٹری چارج ہوتی رہے واپڈا سے. تو یہ دیکھ لیں باقی ساری سیٹنگ ہوگی آپ کی. تو باقی ملتے ہیں انشاءاللہ نیو ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.